अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आपकी हर जायज़ तमन्ना को कबूल अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मोहतरम नाजरीन, जब आप नमाज़ों में रोते हो तो तुम्हारा नमाज में रोना बेवजह नहीं होता। देर लग रही है मगर इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह ताला ने तुम्हारी दुआ को कबूल नहीं किया। तकदीर तो अल्लाह ताला ही लिखता है, और वो भी सबसे बेहतरीन। तुम्हारी तकदीर अभी मुकम्मल कहाँ हुई है, तुम्हारे आंसू अल्लाह ताला देख रहा है, तुम्हारे सब्र से वो बेखबर नहीं। जान लो, यकीन जानो, अल्लाह ताला की मदद आने वाली है। तुम्हारी आजमाइश हमेशा के लिए तो नहीं, कुछ तो बहुत ख़ास है अल्लाह ताला ने कि तुम्हारा दिल हर बार टूटने के बाद भी सब्र करता है। कुछ तो है कि आंसू बहाकर भी दिल को सुकून मिल जाता है। कुछ तो है ना कि जब तुम अपना दर्द अल्लाह ताला को सुना देते हो तो दिल हल्का हो जाता है। कुछ तो है कि आप तक तुम उम्मीद में ज़िंदा हो कि कून फयकून का हुक्म एक दिन तुम्हारे लिए भी उतर आएगा। कुछ तो है कि तुम्हारे आंसू के पीछे ना उम्मीदी नहीं बल्कि भरोसे की गहराई है, कि तुम आज भी दुआ मांगना नहीं छोड़ते। इसीलिए मांगते रहो, यकीन रखो उसके लिए जिसके मिलने की उम्मीद अब तुम छोड़ चुके हो, इसके लिए जिसका तसव्वुर अब तुम ख्वाबों में भी नहीं कर सकते हो, इसीलिए जिनके खिलाफ पूरी कायनात खड़ी नज़र आती है, उसके लिए जिसके हक़ में तुम्हें लगता है कि शायद कभी कबूलियत नहीं होगी। याद रखो, दुआ मौजज़ा है, ऐसा मौजज़ा जिसे तुम्हारा नसीब भी नहीं रोक सकता। दुआ कौन का सवाल है जिसे अल्लाह ताला कभी रद्द नहीं करता। दुआ वो ताकत है जो तुम्हारी खोई हुई चीज़ें वापस ला सकती है, क्योंकि दुआ ही तुम्हारा मुक़द्दर है, और जब दुआ में जान लो तो नसीब भी रास्ता बदल लेता है। दुआ वो बेजबान कहानी फिर से ज़िंदगी फूंक सकती है। इसमें इतनी ताकत है कि इंसान की अक्ल भी हैरान रह जाए। मांगो तो फिर पूरे यकीन से मांगते रहो, और फिर देखो कैसा दुआ एक दिन हकीकत बनकर तुम्हारे सामने खड़ी होती है। अल्लाह पे यकीन रखो। अंधेरे कमरे में बैठे कैदी के लिए उम्मीद की वो रोशनी की किरण है जो बताती है कि हर अंधेरी रात के बाद एक रोशन सवेरा ज़रूर नज़र आता है। उसका इंतज़ार कर रहा है जो तुम्हारे दिल में है। वो सब, वो अनकहे जज्बात, वो छुपी हुई बातें, वो आंसुओं में डूबी ख्वाहिशें जिन्हें तुम किसी को नहीं बताते, वो सब अल्लाह ताला जानता है। तुम नहीं कहते पर वो सब सुनता है, तुम नहीं मानते पर वो हर दर्द समझता है। तो फिर रुक क्यों गए हो, बस दुआ करते जाओ और यकीन से जीते जाओ। दिल के हर पर्दे से आशना है वो, तुम कुछ ना भी कहो, अगर कोई अगर महसूस करे तो, अगर ज़बान साथ नहीं देती तो बस हाथ फैला दो। वो बहुत सुनने और जानने वाला है। एक बार भरोसा करके तो देखो उस पर। अगर सब कुछ फ़ौरन मिलने लगे और हूबहू वैसा ही मिलने लगे जैसा तुम चाहते हो, तो तुम्हें कैसे पता चलेगा कि वो चीज़ अल्लाह ताला से मांग कर और अल्लाह को मना कर मिले। उसका मज़ा बिन मांगे मिल जाने से नहीं होता। और अगर नींद आँखों में उतरने लगे तो तुम कैसे रात के अंधेरों में वो खरगोशियाँ सुन सकोगे जो अब सिर्फ़ अल्लाह ताला और तुम्हारे दरमियान होती हैं। तुम्हारी दुआएं सुन ली गई हैं, मगर ये वक्त आजमाइश का है कि अब सब्र कितना करते हो। जब हम अल्लाह ताला को छोड़कर अपना दिल कहीं और लगा लेते हैं, जब हम अल्लाह ताला की मोहब्बत के अलावा दुनिया की मोहब्बत को चुन लेते हैं, तो पता है क्या होता है। वो हमें सब कुछ अता करके बेशक थमा देता है, मगर फिर भी सब कुछ पास होते हुए दिल बेचैन होता है। तब अल्लाह ताला का ज़िक्र कान तो सुनते हैं मगर दिल पर असर नहीं होता। तब ना तो इबादत सुकून देती है, ना ही सजदे दिल की कैफियत समझते हैं। पता है, असल इम्तिहान तब लिया जाता है जब गम खुशी पर भारी हो जाता है। दुख की शिद्दत अल्लाह ताला की मर्ज़ी को कबूल करने नहीं देती। हर हासिल
نامکمل کر لگتا ہے، ہر خوشی ادھوری سی لگتی ہے، چاہ کر بھی دل دنیا کی رنگینیوں میں نہیں لگتا، دل کی اداسی مار دیتی ہے، پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ تب اللہ تعالیٰ ہمیں سکھا رہا ہوتا ہے، میں ہوں تو سب ہے، میں نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ جس نے اللہ تعالیٰ کی محبت کے علاوہ دنیا کی محبت کو چن لیا، بس اس نے گھاٹے کا سودا کیا۔ اگر تم جانو، اگر تم خیر خواہی چاہو، اگر تم صبر کرو، اگر تم اچھی امید رکھو، تو یاد رکھو وہ رب ہے نا تمہارا، اس کے لیے برداشت کرتے رہو، اس کے پاس بدلے میں دینے کو بہت کچھ ہے، وہ جانتا ہے، وہ تمہارے خلوص کو جانتا ہے۔ اتنا کافی نہیں کیا اگر تمہیں خدا یاد نہیں آتا، اگر تمہارا دل اس کی عبادت میں نہیں لگتا، اگر تم اپنے رب سے جھگڑنا چاہتے ہو، اگر تمہارا ایمان ڈگمگا گیا ہے، تم قنوت پڑھتے ہو لیکن فیکون پر یقین نہیں رکھتے، تو ایک دن فجر کی اذان سے لے کر طلوع آفتاب تک بس آسمان کا نظارہ کرو۔ دیکھو وہ کیسے آسمان کے رنگ بدلتا ہے، دیکھو وہ کیسے اندھیروں کو ہٹا دیتا ہے، وہ کون کہتا ہے اور سارا عالم فیکون کی تشریف بن جاتا ہے۔ کیا وہ رب قادر نہیں کہ تم جو چاہتے ہو وہ تمہیں عطا کر دے؟ کیا وہ رب قادر نہیں کہ وہ تمہارے اندھیروں کو روشنی میں بدل دے؟ کیا اس رب کو نہیں معلوم کہ کالک کیسے مٹ جاتی ہے؟ کیا وہ دلوں کے داغ کو دھو نہیں سکتا؟ کیا وہ تمہاری وہ چیزیں نہیں دے سکتا جن کے لیے تم نے طویل سجدے کرنا چھوڑ دیے؟ کیا وہ اللہ تعالیٰ بہتر نہیں جانتا؟ ایک دفعہ اس پر یقین کر کے دیکھو۔ یوسف کو 11 بھائیوں میں سے نکالا، یعقوب نے صبر کیا اور پھر صبر کا صلہ کیسے دیا۔ جب یوسف اپنے بھائیوں کے سامنے آئے، وہ شاہی مصر تھے۔ اللہ کی مصلحتوں کو تم نہیں سمجھ سکتے۔ اس نے یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں زندہ رکھا، وہ اس ذات کے پیارے نبی تھے، نبی بھی آزمائے گئے، تم تو ایک عام انسان ہو، تم اللہ تعالیٰ کرتے ہو تو کیا وہ تمہیں آزمائے بنا چھوڑ دے گا؟ نہیں، وہ تمہیں آزمائے گا، بس تم یقین رکھو وہ دیتا ہے تو شکر کرو، وہ لیتا ہے تو صبر کرو۔ کوشش کا ہر اختیار آزما کر، ہمت کے سارے فرائض نبھا کر، جب دعائیں خون کا در کھٹکھٹا کر تھک جاتی ہیں تو میں ذہن کا رخ موڑ دیتی ہوں، کچھ باتیں تقدیر پر چھوڑ دیتی ہوں۔ کیا تم نے کبھی اللہ کو دیکھا ہے؟ نہیں نا، مگر میں نے اسے محسوس کیا ہے۔ کہا کیسے، کب؟ چمکتی ہوئی آنکھوں میں یقین اور بھروسے میں اعتماد کے ٹھاٹھ مارتے سمندر میں نور سے منور چہروں میں جن کو دیکھ کر رب یاد آ جاتا ہے۔ جب میں نے کہا گنہگار ہوں میں تو جواب آیا میں تو غفار ہوں، جب کہا اے بوجھوں میں گرفتار ہوں تو فرما اٹھا میں تو ستار ہوں، جب کہا دنیا کی محبت میں تھک گیا ہوں تو فرمایا میں تو ودود ہوں، جب کہا میں راستے سے بھٹک گیا ہوں تو جواب ملا میں ہادی ہوں، میں رشید ہوں۔ پھر میں نے ہر دکھ ہر درد کو سپرد خدا کر دیا، کیونکہ وہی ہے اللطیف الرحمن القدیر، اور یاد رکھو وَسَوْفَ یُعْطِیکَ رَبُّکَ فَتَرْضَیٰ، اور تمہارا رب تمہیں اتنا دے گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے۔ انشاءاللہ ایسا وقت بھی آئے گا جب کوئی نہ کوئی شخصیت متاثر کرے گی، نہ ادب، نہ رنگ، نہ تصویر، حاصل اور نہ حاصل ایک برابر ہو جائیں گے، تب تم کسی اندیکھے سفر پر روانہ ہو جاؤ گے جس کی منزل تم نہیں اللہ تعالیٰ طے کرتا ہے۔ اگر تم واقعی اپنا آپ اسے سونپتے ہو تو بے فکر ہو جاؤ، اسے ہماری پرواہ ہم سے زیادہ ہے، وہ ہماری بہتری کو ہم سے بہتر جانتا ہے، وہ ہم سے زیادہ محبت کرتا ہے، وہ ہمارے لیے اس مشکل سے آسانی نکال دے گا جہاں ہمارا گمان بھی نہیں جاتا، وہ ہم سے زیادہ مخلص، زیادہ سچا، ہم سے زیادہ وفادار ہے، اسے سبب کی ضرورت نہیں، وہ مسبب الاسباب، وہ راستہ ہے جس کے ذریعے آگ ٹھنڈی ہو جاتی ہے، جو دریا میں راستہ بنا دیتا ہے، جو یوسف کو یعقوب سے ملوا دیتا ہے، جو شدید طوفانوں میں کشتی کو کنارے کر دیتا ہے،
جو پانی پر گھوڑے دوڑاتا ہے تو پھر کیا تم اپنے رب پر توکل نہیں کرو گے جو ناممکن کو ممکن کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو ذرا بھی اگر اچھی لگی ہے تو آپ اسے لائک شیئر ضرور کریں، اور اگر چینل پہ آپ ہمارے پہلی بار ہیں تو لازمی سبسکرائب کریے گا۔ اسی طرح کی ویڈیوز ہم آپ کے لیے لے کر آتے رہیں گے، تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ پہ یقین رکھیے، اللہ تعالیٰ ایک دن ضرور بہتر کرے گا انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔